are watching KNN News. آزاد کشمیر کے وزراء کا نکیال سیکٹر کا دورہ، ایل او سی پر بسنے والے متاثرین کے مسائل کھلی کچہری میں سنے اور حل کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ راولپنڈی گوہاٹ روڈ پر کار اور موٹر سائیکل کے درمیان حادثے میں ایک نوجوان جاں بحق جبکہ دو خواتین سمیت پانچ افراد شدید زخمی۔ جھنگ کے علاقے کوٹ شاکر میں کمرے میں کوئلے کی انگیٹھی کی وجہ سے گیس بھر گیا، دو سالہ بچی جاں بحق، باپ بے ہوش۔ لودھرا پولیس لائن کے قریب گھر میں گیس سلنڈر پھٹنے سے زوردار دھماکہ، گھر کا تمام قیمتی سامان جل کر خاک ہو گیا۔ فتح جنگ کے گاؤں کے رہائشی حماد علی کو نیکی مہنگی پڑ گئی، ادھار کی رقم واپس مانگنے پر مقروض نے حماد علی کو ابدی نیند سلا دیا۔ تحصیل مچھن آباد میں واپچا کی غفلت عروج پر، گلیوں اور بازاروں میں بجلی کی تاریں زمین کو چھونے لگیں۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے این این اور میں ہوں تصوف میر۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کے این این۔ یو آر واچنگ کے این این نیوز۔